أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. جنت کے آٹھوں دروازے کھولنے کی چابی بتا رہا ہوں. اچھی طریقے سے وضو کیجیے, اس کے بعد پڑھیے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. آسمان کی طرف دیکھ کر پڑھیے یا بغیر آسمان کی طرف دیکھ کر پڑھیے, دونوں حدیثیں موجود ہیں. جنت کے آٹھوں دروازے کھل جائیں گے, جو اسے دروازے سے ہم چاہے داخل ہو جائے. یہ مضمون مسلم شریف میں ہے اور یہ وہی مضمون نسائی میں بھی موجود ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنا ٹھکانہ جنت میں بنانے کی اور جنت والے اعمال کرنے کی اللہ مجھے اور آپ کو توفیق نصیب فرمائے, آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. یہ ویڈیو اچھا ہے تو لائک کرو, شیئر کرو, اللہ کا بھی ذکر کرو.